मसीह यीशु के कादर नाम में आप तमाम बहनों, भाइयों, बच्चों और बुजुर्गों की सलामती हो। और आज की सुबह सदर्न कैलिफोर्निया से और आज की शाम स्कॉटलैंड से पादी महबूब साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। मसीह यीशु में आप सबको हम आपकी सलामती की और बरकत की दुआ करते हैं। पादी साहब, वेलकम फ्रॉम Thank you. स्कॉटलैंड। Thank you very much. Thank you. बहुत बहुत शुक्रिया आज हमें ज्वाइन करने का, और खासतौर पर आज की जो हमारी जो कॉन्वर्सेशन है, इसका जो मेजर पर्पस है, जैसा इसके टाइटल से जाहिर है, वो है कि पाकिस्तान में जो मज़ामीर हैं या पंजाबी ज़बूर जो है, वो ना सिर्फ ये कि हमारी तारीख है, बल्कि हमारा इबादती विरसा भी है। और इस इबादती विरसे को हमारी जनरेशन तक आते आते बहुत सारे मराहल में से गुजरा है। लेकिन एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि पाकिस्तान की कलीसिया तारीख में अगर कोई चीज़ सस्टेनेबल रही है और जिसमें पाकिस्तान का कल्चर, उसका कॉन्टेक्स्ट, उसकी पोइट्री और उसकी मौसीकी, वो सारी की सारी अगर हम उसको कहें कि एक चीज में कंसाइज होकर हमारे सामने मौजूद है, हमारे हाथों में है, तो वो ज़बूरों की किताब है या पंजाबी में सामने। ऑल्दो म्यूजिकली इस पे काफी ज्यादा काम हो रहा है, बहुत सारे नए सिंगर्स और म्यूजिशियन और आर्टिस्ट जो हैं इस पे तबादमाई कर रहे हैं, बहुत सारे लोग मुख्तलिफ अंदाज से मतलब मेरे को पेश करें। लेकिन एक चीज जो जिसका बहुत बड़ा गैप है या जो डिलेमा है हमारे पास, वो है कि बहुत कम काम हुआ है इसकी एकेडमिक और इसकी जो रिसर्च बेस जो हमारे पास एकेडमिक रिसोर्स, लिटरेरी रिसोर्सेज बहुत कम है हमारे पास। लेकिन हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हमारे पास कुछ ऐसे वसाइल मौजूद हैं जिनकी बुनियाद पर हम आज की कॉन्वर्सेशन का आगाज करेंगे, जिनमें आज का जो मेजर टॉपिक है वो है ये किताब जिसपे हम गुफ्तगू करेंगे, द कॉन्टेक्चुअलाइज्ड साम्स, पंजाबी ज़बूर, प्रेशियस हेरिटेज ऑफ द ग्लोबल पंजाबी क्रिश्चियन कम्युनिटी। डॉक्टर यूसुफ सादिक साहब हैं पाकिस्तान से, और इन्होंने मेरे ख्याल में लंदन स्कूल ऑफ थियोलॉजी से, अगर मैं गलती ना करूं, तो इन्होंने वहां से अपनी पीएचडी खत्म की है। और ये किताब 2020 यानी पिछले साल जो है 2020 में ये किताब छप के आई है। और आज हम इस किताब पे बात करेंगे, लेकिन इससे कबल मैं गुजारिश करूंगा पादी महबूब साहब से कि वो पाकिस्तान में मज़ामीर की जो हैसियत है, और अगर उस पर कोई लिटरेरी काम हुआ है, चूंकि पादी साहब की अपनी किताब भी इस पे मौजूद है, तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि थोड़ा सा हमें ब्रीफ रिव्यू दें या हिस्टोरिकल के लिटरेरी रिसोर्सेज जो हमारे पास वो क्या हैं और कैसे। थैंक यू भाई साहब। ज़बूरों की अहमियत से तो जितने पंजाबी लोग हैं या एशिया में, खास तौर पर बरसगीर एशिया में जो हैं, वो लोग और जो डायस्पोरा है, जहाँ जहाँ पे भी दुनिया में जो पंजाबी ज़बान को समझते हैं या उर्दू ज़बान को समझते हैं, वो इन मज़ामीर की अहमियत को बखूबी जानते हैं कि नहीं कोई ऐसी सर्विस जो है वो कम ही होगी जिसमें ज़बूर किसी न किसी तरह से गाए ना जाते हों, या उनकी तिलावत ना की जाती हो, या उनको किसी तरह से उन पर प्रीचिंग ना हो। तो यूँ तो कह लें कि ये एक इंटीग्रल पार्ट है, बहुत ही अहम हिस्सा है मसीही इबादत का। अ, इस पे काम जो है लिटरेरी, जो आपका सवाल है, उस पे बहुत कम काम हुआ है। ख़ास तौर पे से जैसे कह लें कि आप 1947 से लेकर जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, वहाँ पे पाकिस्तान में इस पर लिटरेरी जो वर्क है बहुत कम हुआ है। आप उँगलियों पे गिन सकते हैं जो कुछ मियारी काम जिसे कह लें को है। बाकी छोटे-छोटे चीज़ें शायद लोगों ने की होंगी, जिनका इतना ज़्यादा मैं नहीं समझता, मुझे इतना उनका इल्म है। लेकिन जो उम, बड़े काम हुए हैं या हैं, जो रिसर्च वर्क हैं, वो बहुत कम हैं, चंद हैं। 1-2 का ज़िक्र किया जा सकता है। शायद 1-2 1 आध 2 डिसर्टेशन भी हों जो बीटीएच के लेवल के हैं, लेकिन वो इतनी जो कह लें कि लिटरेरी अंदाज़ में जो स्कॉलरली कम्युनिटी में या पढ़े जो ज़्यादा लोग हैं, उन तक या उनके मेयार में या वो उस तरह से शामिल नहीं होता। ताहम उनकी कोशिशों को हम कह लें कि सराह सकते हैं कि लोगों ने कोशिश की है। तो इस लिहाज से कुछ एक किताब है, छोटी-सी किताब जो डॉक्टर असलम ज़ई साहब ने लिखी थी इस पे। फिर मैंने इस पे कुछ कोशिश की थी लिखने की। मेरा फ़ोकस ज़्यादातर जो अगरचे मग़फ़िरती मज़ामीर पर यानी पेनिटेंशियल साम्स पे था, लेकिन ओवरऑल मैंने ये देखने की कोशिश की थी कि ज़बूर जो हैं उनका इस्तेमाल किस-किस तरह से होता है, और ये ख़्याल के ज़बूरों के जो अ,
استعمال میں انحطاط آ رہا ہے، اس میں وہ ڈکریز ہو رہے ہیں ان کا استعمال، اس پہ بات کی تھی. تو یہ ایک جنرل بات تھی اور اس کا فوکس تھا مغفرتی مضامین. جی اس بہت کے بہت بعد شکریہ. جی جی کیری آن پلیز. اچھا، اس کے بعد یہ کتاب جو ڈاکٹر یوسف صادق صاحب کی آئی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لٹریری ورک ہے جو اسکالرلی لیول پہ کیا ہے، اور اس کو اس کی اہمیت جو ہے آگے چل کر لوگوں کو اس کی اہمیت کا اور زیادہ پتہ چلے گا. تاہم اس کی اور چیزیں ہیں جس پہ جب ہم اس پہ ریویو کریں گے تو پھر اس پہ اور بات کریں گے. جنرلی جو ہے وہ بہت کم پنجابی زبوروں پہ لٹریری ورک ہوا ہے. جی جی بہت بہت شکریہ پارس صاحب, تھینک یو ویری مچ. پارس صاحب نے ذکر کیا اسلم ضیائی صاحب کی کتاب کا, گجرانوالا سیمنری کے پروفیسر ہمارے ٹیچر رہے ہیں. اور اس کے بعد ایک اور ہمارے کولیگ ہیں پادری عظیم احمد صاحب, انہوں نے اپنا بی ٹی ایچ کا مقالہ لکھا اور جہاں کا جو پروجیکٹ تھا وہ لکھا پادری امام الدین شہباز صاحب کی زندگی پر, اور ان کی کتاب ہے عہد اثر کا داؤد جو کہ مکتبہ نویم نے چھاپی ہے. اور اس کے علاوہ پادری صاحب کی اپنی کتاب ہے اور بھی کچھ مٹیریل یا آرٹیکلس وغیرہ موجود ہوں گے. لیکن آج ہم جس پر خاص طور پر بات کریں گے وہ ہے جی کانٹیکسچوائز سامز اور پنجابی زبور, جس کا ہم ریویو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. سو ریویو کرنے کا ہرگز یہ پرپز نہیں ہوتا کہ آتھر کو یا ورک کو کرٹیسائز کیا جائے. ریویو اکیڈیمک ریویو جب ہوتا ہے اٹس آلویز اوپن اینڈیڈ, اٹس آلویز کمنڈیبل. اور میں خود بھی چونکہ ریسرچر ہوں, فارغ صاحب خود بھی محقق ہیں, لکھتے ہیں, تو ہم جب کسی بک کا یا کسی چیز کا جب ریویو پیش کرتے ہیں اس کا پرپس یہ ہوتا ہے کہ ہم آپ کے سامنے اس کے کانٹینٹ کو اور اس کی اسٹرینتھ کو اور پھر اس کی ویکنیسز کو اور پھر اس میں مزید کیا کام ہو سکتا ہے اس کا ریویو پیش کیا جاتا ہے. پرائمریلی ہوتا تو یہ ہے کہ جو آتھر ہوتا ہے اس کو انوائٹ کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے کام پہ وہ اس پہ ڈسکس کریں اور اس کو رسپونڈ کریں جو بھی سوال آتے ہیں. لیکن ہماری بار بار کوشش کے باوجود شاید ٹیکنیکل ریزن ہے یا ہماری ای میل یا ہمارے میسیجز ڈاکٹر صادق صاحب تک نہیں پہنچے, اور ہم نے کوشش کی کہ ان کو مہینہ پہلے سے ان کو انگیج کیا جائے لیکن نہیں ہو سکے. تو آج اس لیے ہم ان کی غیر موجودگی میں اس کا ریویو پیش کر رہے ہیں تاکہ جو تھیولوجیکل حیاتی طالب علم ہیں, جو پریکٹیشنرز ہیں, جو مضامین گانے والی کلیسیائیں ہیں, یا جو پروفیسر پڑھانے والے ہیں ایون, ان کو پاکستان سے جو ریسورس ہے یہ ان کے ہاتھوں میں پہنچے. دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ چونکہ یہ ریسرچ یا یہ جو ڈیزرٹیشن ہے جو بک فارم میں چھپا ہے یہ انگریزی زبان میں ہے, اور ہمارے ہاں بہت کم لوگ ہیں جو اس کو انگریزی میں پڑھتے ہیں یا انگلش میں جو اس پہ ریویو کر سکتے ہیں یا اس پہ کام کرتے ہیں یا اس کو یوز کرتے ہیں. تو ہم نے کوشش کی کہ ہم اپنی ہمبل کوشش جو ہے اس کو آپ کے سامنے پیش کریں تاکہ پاکستان میں اور ڈیاسپورا جو نان اکیڈیمک یا پریکٹیشنر ہیں ان کے ہاتھوں میں ہماری اپنی زبان میں ہم نے جو اس میں سے دیکھا ہے یا پڑھا ہے آپ کے سامنے اس کو پیش کر سکیں تاکہ آپ فائدہ لے سکیں. فارغ صاحب آتے ہیں اس کتاب کے کانٹینٹ پر. تو آپ نے بھی کتاب پڑھی ہے, میں نے پڑھی ہے, تو ہم باری باری اس پہ اپنا ریفلیکٹ دیں گے. لیکن پہلے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے جب اس کتاب کو پڑھا ہے تو اس کتاب کا اوور ویو دیں, اور سب سے پہلے اوور ویو کے بعد اس کے جو کانٹینٹ ہے وہ کیا ہے آپ کی نظر میں, کیا آپ نے دیکھا ہے. جی میں آپ کی بات کو پہلے وہ سیکنڈ کر دوں کہ یہ درست بات ہے. ریویو کا مطلب یا کریٹیک کا مطلب کسی کو نیچا دکھانا نہیں ہے. یہ اسکالرلی لیول پہ تو سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ, بلکہ اس کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے, انکریج کیا جاتا ہے کہ یہ ہو, کیونکہ اس سے ریسرچ شارپ ہوتی ہے اور انسان کو اور زیادہ گہرے طور پر چیزوں کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے. یہ ہرگز نہیں ہے. تو ڈاکٹر صادق صاحب اس کو بخوبی جانتے ہیں, لیکن جو ہمیں لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کسی طرح سے اپنے بھائی اسکالر کی کسی طرح سے اس کو کم پیش نہیں کرنا چاہتے, صرف کانٹینٹ پہ ہم بات کریں گے. تو یہ کتاب جو ہے, میں پہلی تو بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس لیول پہ اسکالرلی لیول پہ کام ہوا ہے, اس ہائیلی کمینڈیبل چیز ہے. اس کی تعریف کی جانی چاہیے جتنی ہو سکے. یعنی اگر آپ کتاب جن لوگوں نے پڑھی ہے یا جو دیکھیں گے, سول فیکٹ کے کم از کم 13 یا 14 صفحے کی ببلیوگرافی ہے صرف. تو کافی محنت کر کے انہوں نے ان چیزوں کو اکٹھا کیا ہے اور ان کو ایک جگہ پہ پیش کرنے کی صحیح کی ہے, جو ہائیلی کمینڈیبل. یہ کتاب جو ہے اس کے 5 یا 6 چیپٹرز ہیں, ان کو ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. پہلے 3 چیپٹرز جو ہیں وہ ہسٹری یا ہسٹوریکل انفارمیشن جو ہے وہ دی گئی ہے, جس میں جو پروسیس ہے
जो पंजाबी ज़बूरों के तर्जमे का और उनकी जो आप कह लें कि जो उनकी ट्यून्स जिस तरह से का प्रोसेस जो है उस पर बात की है, उसके म्यूज़िक को किस तरह किन लोगों ने या किसने किया, वो उस पे बात की गई है। ये हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन है जो मैं ये समझता हूँ कि मुझे मेरी दिलचस्पी का ये मरकज़ रहा है। हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन कि किस तरह से किन-किन लोगों ने इसमें कंट्रीब्यूट किया है, किन-किन लोगों ने इस पे मेहनत की है और कौन-सी जो आप कह लें हर्डल्स भी इसमें शामिल थी। तो पहला हिस्सा तो ये है। दूसरा हिस्सा आप कह लें बाकी जो चैप्टर्स हैं, वो जो है उसकी जो सोशियो लिंग्विस्टिक जो है उसकी ज़बानदानी पे या मुआशरती तौर पर जो ज़बानदानी है, उसका कितना असर रहा है या उसका क्या कंट्रीब्यूशन है। फिर इस पे जो चैलेंजेस हैं कि सोशियोलॉजिकली कौन-कौन से चैलेंजेस हैं जिनमें ज़ुबान का पंजाबी ज़ुबान का जो इस्तेमाल है या उसके साथ जो स्टिग्मेटाइज़ेशन है उस पर बात की गई है। तो यूँ आप कह लें कि मैं अगर इसको एक जुमले में बयान करने की कोशिश करूँ तो वो ये है कि ये किताब जो है ये माज़ी की तरफ देखती है जो प्रेज़ेंट है, जो हाल है, उसमें क्या हो रहा है, उस पे बात करती है और फिर आगे फ्यूचर में कौन-कौन से एरियाज़ और जिस पे रिसर्च की जा सकती है, जिनको चीज़ों को देखा जा सकता है। तो यूँ पास्ट, प्रेज़ेंट एंड फ्यूचर ये तीनों लिहाज से देखने की कोशिश करती है। 2 उस पे बात करेंगे हम जब रिज़र्वेशंस हैं, उस पे बात करेंगे। लेकिन मेरा ये कहने का मतलब ये है कि ये फिर ऐसे-ऐसे सवाल उठाती है जो मैं ये समझता हूँ कि ज़रूरी है उन पे फ़ोकस करना। ये यू नो जो ब्रिजिंग जो है वो जो अक्सरियत की जो कम्युनिटी है उसके साथ ब्रिज बिल्डिंग कैसे हो सकती है, उन पे बात की गई है। तो मैं ये समझता हूँ कि ओवरऑल ये है इसका कंटेंट और इसको लोगों को ज़रूर पढ़ना चाहिए। जी, जी, पर से बहुत-बहुत आपने भी भाई शुक्रिया। किताब पढ़ी है? हाँ जी, हाँ जी, बल्कि आपने मैं पढ़ी तो हाँ जी। तो आपका क्या इम्प्रेशन है? आपकी क्या है जो हाँ जी, राय मैं है इसके बारे में हाँ ओवरऑल? जी, मैं भी आपके साथ एग्री करूँगा ख़ास तौर पर चूँकि मेरा अपना डिसर्टेशन पंजाबी ज़बूरों पे ख़त्म हुआ है और मुझे पता है कि कितना पेनस्टेकिंग काम है। और हमारे यहाँ सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हमारे यहाँ ज़हनी काम को काम नहीं समझा जाता। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ 9 ਤੋਂ 5 ਡਿਊਟੀ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ 8-9 ਘੰਟੇ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੇ ਆਏ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ है। जो बंदे ने 8-9 घंटे बैठ के कुर्सी पे दिमाग खपाई किया ना उसको लोग काम नहीं समझते। कहते मेरे अपने मुंडे आंਦੇ मामा डैडा काम ही नहीं करते सारा दिन बैठे रहते हैं। मतलब कंप्यूटर पे बैठा उन्हें पता है कौन ये काम है। तो हाँ सो जी, सो दैट्स द आइडिया हमारे कॉन्टेक्स्ट में। लेकिन आपने जब रिसोर्सेज की बात की, आपने बिब्लियोग्राफी का जिक्र किया है, मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ कि डॉक्टर सादिक साहब ने ट्रैवल बड़ा किया है। ट्रैवल किया है उन्होंने नॉर्थ, हाँ जी, क्योंकि दैट वाज द प्रोडक्ट ऑफ नॉर्थ अमेरिकन मिशनरी एंडेवर था। स्कॉटलैंड का कुछ काम था, चर्च मिशन सोसाइटी का जो ऑब्जर्वेशन थी, प्लस उसके बाद बहुत सारी जो मिशन रिपोर्ट्स थी, जो मिशन जर्नल्स थे और जो लाइब्रेरी थी पीसी यूएसए की, वहां तक उन्होंने रसाई हासिल की है। और मैं देख रहा था कि उसमें खासतौर पर जो गॉर्डन कॉर्नवल थियोलॉजिकल सेमिनरी है मैसाचुसेट्स में या बॉस्टन में, वहाँ की लाइब्रेरी आर्काइव में उन्होंने उनको रिसोर्सेज मिली हैं। उसके बाद उन्होंने जो मिशनरी मिसियोलॉजी एंड इंटरनेशनल रिव्यू है, उसके बाद इसमें उन्होंने प्रेस्बिटेरियन चर्च नॉर्थ अमेरिका है, हिस्टोरिकल सोसाइटी, फिर लुइविल थियोलॉजिकल सेमिनरी, फिर उसके बाद यूनाइटेड प्रेस्बिटेरियन बोर्ड ऑफ फॉरेन मिशंस। मतलब उस दौर की सेंचुरी पहले, पूरी एक सदी पहले, बल्कि 1.5 सदी पहले की जो मिशन रिपोर्ट्स हैं, जो जर्नल्स हैं, जो लेटर्स हैं, जो आर्काइव्स है मिशनरी सोसाइटी और उस दौर में जो मिशनरी काम कर रहे थे, उन्होंने जो जो रिपोर्ट्स वहां पर जमा कराई हैं मिशन के ऑफिस में, उन तक रसाई हासिल करना और फिर उनसे ऑथेंटिक जो है वो लेकर आना। ये बड़ी दिलचस्प बात है वैसे। एक और तरह से ये कमेंडेबल है। मैं पारिक साहब आपके से, क्योंकि हम रिसोर्सेज में भी बात कर रहा हूँ जो जो उन्होंने यूज की हैं, वो ये है कि हम अक्सर ये बात करते हैं जी कि बहुत कम हमारी कॉन्टेक्सचुअल वॉइसेस जो हैं वो ऐड हुई हैं वेस्टर्न एकेडमिक्स के अंदर, बहुत कम। ठीक है, हमारे यहाँ जो मोस्टली रिसर्च है वो हमारे जो लोकल जो हमारा गुजरांवाला सेमिनरी है एज अ हिस्टोरिकल प्रेस्बिटेरियन, उसकी जो रूट्स हैं, एक्चुअल तो ये सारा मटेरियल वहां पर भी होना चाहिए था।
وہاں پر اپنی آرکائیو میں ہونا چاہیے تھا کیونکہ یہ ہماری میراث ہے اور وہاں ہونا چاہیے تھا. لیکن ڈاکٹر صادق صاحب نے اس میں المیہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب وہ پہنچے گجرانوالہ اسمبلی میں ریسرچ کے لیے تو ان کو کسی قسم کا جو سبسٹینشیل کسی قسم کا جو جسے کہنا چاہیے نا کہ ایک گراں قدر یا ایک ڈیپ روٹڈ کوئی چیز ملتی تو وہ ان کو نہیں ملی. آلدو اس میں ظاہر ہے کہ ہماری اپنی بھی کچھ کمزوریاں ہیں لیکن اس کے باوجود انہوں نے جو یہ کام اکٹھا کیا ہے ٹریول کر کے اور ان آرکائیوز پر دیٹ از ریلی اپریشیٹیبل. سو یہ ہم ریسورسز پہ جو ہے اس پہ ہم بات کر رہے ہیں. باقی جہاں تک رہی بات آپ نے مجھ سے پوچھا ہے کہ جی اس کا میں نے جو چیز دیکھی ہے بقول ڈاکٹر صادق صاحب کے پیج نمبر جو 15 ہے اس کے اوپر وہ یہ کہتے ہیں اور انٹروڈکشن کے اندر جو پیج نمبر 15 ہے اور اس کے بعد آن ورڈ جو چیزیں ہیں تو وہ بیان کرتے ہیں جی کہ یہ کتاب جو ہے دس اسٹڈی ایمز ٹو study the Punjabi Psalms number 1 culture, number 2 socio-historical جو آپ نے بھی ذکر کیا ہے, number 3 ہے missiological and socio-linguistic. جو میرا جو پرسپیکٹو میرا جو زیادہ انٹرسٹ ہے وہ ہے missiological اس کے اندر کیونکہ میری اپنا جو ایریا ہے وہ missiological and music ethnomusicological ہے. سو ہم اس پہ بعد میں بات کریں گے کہ میرا اس میں آبزرویشن جو ہے وہ میرے ایتھنومیوزیکولوجیکل اور missiological پرسپیکٹو کے ساتھ کیا ہے. لیکن چونکہ آپ شاعر بھی ہیں, آپ شاعری بھی کرتے ہیں اور آپ لکھتے بھی ہیں, آپ کی موسیقی پر بھی گرفت ہے اور ہے, تو اس معاملے میں آپ اس کتاب کی یا زبوروں کے حوالے سے ایک تو آپ نے اس کی تاریخی کانٹیکسٹ پہ بات کی ہے جو انہوں نے بڑا اچھا اس کو پہلے 3 چیپٹر جو ہیں وہ اس کے ہسٹوریکل کانٹیکسٹ کو پیش کرتے ہیں. تو آپ اس کتاب کی اسٹرینتھ کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کے خیال میں اس کی اسٹرینتھ کیا ہے؟ اس کی 2 چیزیں میں اور بھی چیزیں کہی جا سکتی ہیں لیکن میں 2 چیزیں جو مجھے بنیادی طور پر لگی ہیں اچھی ہیں وہ ہیں کہ یہ ایک تو یہ جو ہے اس کی ہسٹوریکل چیز جو انفارمیشن کو اکٹھا کر کے لوگوں کو اب اس میں جو ایکسس ہے وہ آسان کر دیا انہوں نے کہ لوگ اب ریسورسز کہاں سے ڈھونڈیں گے وہ یہاں پہ ہے, آگے جا کر لوگ خود سرچ کر سکتے ہیں. یہ مجھے بہت اچھی چیز لگی ہے کہ یہ اس طرح سے اکٹھی چیز نہیں ہوئی تھی, یہ سپریڈک تھی, ادھر ادھر بکھری ہوئی تھی چیزیں یا انفارمیشن تھی یا آپ کہہ لیں کہ ہیئر سے لوگوں کی سنی سنائی باتیں ہیں. اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کا انہوں نے ذکر کیا ہے کہ erroneous تھیں, غلطیاں. مثال کے طور پر وہ ذکر کرتے ہیں جی ایک اور امام الدین شہباز تھا شخص جس کے بارے میں erroneously لوگوں نے سمجھا کہ یہ وہی ڈاکٹر امام الدین شہباز ہیں, اس کے بارے میں انہوں نے ذکر کیا. تو اچھا ہوتا کہ اگر وہ اس شخص کے بارے میں تھوڑی سی اور انفارمیشن دے دیتے کہ وہ اکثر ایکچولی وہ شخص تھا کون, صرف یہی تھا کہ وہ کانورٹ تھا لیکن اس سے آگے انفارمیشن نہیں دی. تاہم یہ جو ہسٹوریکل چیزیں ہیں ان کو درست کرنے کی بات کیا ہے, یہ میرے حساب سے یہ کلچرل اورینٹیشن ہے نان ایشین لوگوں کے لیے. یہ بہت زیادہ جو ہے جو ایشین نہیں ہے یعنی پنجابی نہیں ہے یا اردو سب کانٹیننٹ سے نہیں ہے, وہ لوگ پڑھیں گے تو ان کو بہت ساری کلچر کے بارے میں انفارمیشن ملے گی. تو یہ کلچرل اورینٹیشن ہے جس سے میں یہ سمجھتا ہوں اگرچہ یہ پنجابی زبوروں کی پروموشن تو ہوئی ہے, جیسے وہ کہتے ہیں اپنے انٹروڈکشن میں کہ ان کے 3 مقاصد ہیں جی, ڈاکٹر شہباز کی جو ایفرٹس ہیں یا ان کا کنٹریبیوشن کو اپریشیٹ کرنے کے لیے, اور کلچرل جو ہے وہ انفارمیشن لوگوں کو دینے کے لیے ڈایاسپورا کو اور گلوبل جو آڈینس ہے, اور تیسری بات میسیولوجیکل انہوں نے بات کی ہے. میسیولوجی پہ آپ بات کریں گے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی ہے جو ایفرٹ ہے وہ مجھے اچھی لگی ہے. اب کہاں تک یہ کامیاب ہوئے ہیں اس بات میں وہ is still کہہ لیں کہ remains to be discussed, اس پہ ہم اور بالکل ٹھیک ہے. ایک اور جو میں نے جب میں اس کو ریویو کر رہا تھا, پہلے 3 چیپٹرز کا ہم نے ذکر کیا ہے لیکن اس میں جو انہوں نے جب چوتھے چیپٹر پڑھائے ہیں نا, چوتھا جو چیپٹر ہے وہ انہوں نے جو ہے بات کی ہے پریزنٹ ڈے یوز آف دا پنجابی سانگ, جو کہ میرے نزدیک اس کا جو لٹرجیکل یا جو ایکلیزیل یا جو ورشپ کے حوالے سے کرسچن ورشپ جو ہے ہمارے پاکستانی کانٹیکسٹ میں اس کو انہوں نے فوکس کیا ہے, اور انہوں نے اس کے ڈیووشنل, لٹرجیکل
اور پھر جس طریقے سے پنجابی زبوروں کی یونٹی جو ہے، کس طریقے سے وہ بیونڈ ڈینومینیشنل بیریئر ہے، کیونکہ بعض گیت یا بعض ٹاپک ایسے ہوتے ہیں کہ جو چرچز ایک دوسرے کے ساتھ شیئر نہیں کرتے یا گاتے نہیں ہیں، تو لاجیکل ان کا ڈفرنس آ جاتا ہے. لیکن زبوروں کی کتاب ایک ایسی کتاب ہے جو کہ گلو کے طور پر کام کرتی ہے، اور یہ بیونڈ ڈینومینیشن جو ایکلیزیل جو اس کی یونٹی ہے ایکچولی اس کو بھی انہوں نے اس میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے. تو اس کی اسٹرینتھ ہے میسولوجیکل پرسپیکٹو کے حوالے سے میں اس پہ بعد میں آؤں گا، کیونکہ سوشل لنگوسٹک، کیونکہ آپ پوئٹری بھی کرتے ہیں، انہوں نے شاعری کی اصناف کا بھی ذکر کیا ہے زبوروں کے حوالے سے. تو آپ جب اس کی سوشیو لنگوسٹک اور ان کی جو پنجابی ٹرانسلیشن جو انہوں نے بات کی ہے فیوچر پہ، اس پہ آپ کا کیا ریفلیکشن ہے؟ ہاں جی، وہ میرے حساب سے ایک یہ اچھا چند چند اقسام کی انہوں نے بات کی ہے، جیسے مثنوی ہے یا اس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں، جو میرے خیال خاص طور پہ اکراسٹک جو طریقہ کار ہے، اس پہ انہوں نے ذکر کیا ہے. لیکن میں پنجابی زبوروں کو جب پڑھتا ہوں یا دیکھتا ہوں تو کوئی پنجابی زبور جو ہے وہ اکراسٹکلی ٹرانسلیشن نہیں ہوا اسی طرح سے جیسے اکراسٹک پوئمز ہوئی ہیں. انہوں نے ذکر کیا ہے یعنی پنجابی جو شاعر ہیں دوسرے مثال کے طور پر جو باہو ہے یا اس طرح سے، اور اگرچہ انہوں نے محمد بخش کا یا اور دوسروں کا ذکر نہیں کیا جنہوں نے بھی اکراسٹک پوم میں کچھ یعنی کی ہیں طبع ازمائی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجابی زبوروں میں یہ شاید کوشش ابھی تک نہیں ہوئی، ڈاکٹر شبات نے بھی یہ کوشش نہیں کی کہ ان کو اکراسٹکلی اسی طرح سے جس طرح سے عبرانی میں اکراسٹک سٹائل میں لکھی گئی ہیں ان کو ترجمہ اسی طرح سے کیا جائے، یہ نہیں ہمیں ملتا زبوروں میں. تو اگرچہ یہ یعنی سادہ شاعری جیسے کہہ لیں دوسری صنفوں میں کے اعتبار سے تو ہوئی ہے، اور وہ میں سوچ رہا تھا کہ اس پہ اور زیادہ وہ بات کرتے کہ اس کی جو لنگوسٹک بیوٹی ہے وہ کیسی ہے، لیکن وہ اتنی زیادہ بات نہیں ہوئی. یہ آپ کہہ لیں کہ ٹچ کر کے چھوڑ یعنی ہاتھ لگا کے چھوڑ دیا، لیکن اس کو ڈیپ اس طرح سے لنگوسٹکلی نہیں جا کے دیکھا انہوں نے. یہ میری آبزرویشن ہے اس کے بارے میں. میرے خیال میں چونکہ انہوں نے کانٹیکسچولائز نام کا ذکر کیا، تو کانٹیکسچولائزیشن جو ہے یہ جو اسٹڈی ہے ڈسپلن کی، میں جس سیمنری میں یہاں موجود ہوں فلوتھولوجیکل سیمنری میں، کانٹیکسچولائزیشن جو ہے اس کی جو تھیوری ہے، کانسیپٹ جو ہے وہ یہاں اس سیمنری سے نکلے پوری دنیا میں، وہ مشہور ہوئے، اور ان کے جو آئیڈیاز تھے، کانسیپٹ تھے، جو انہوں نے اکیڈیمکلی جو لوگوں تک پہنچائے، یا جسے ہم ایک پوری موومنٹ کہتے ہیں کانٹیکسچولائزیشن کی، جو یہاں سے نکلی. تو جب ہم کانٹیکسچولائزیشن کی بات کرتے ہیں تو میرے خیال میں، چونکہ میں خود بھی شاعری میں شاعر تو نہیں ہوں، جیسے وہ ایک گانا ہے کہ میں شاعر تو نہیں ہے ہم نشین، لیکن کیا اسے کہتے ہیں کہ چونکہ پوئٹری پڑھنے کا، بچپن سے سننے کا اور شاعروں کی طرف اٹھنے بیٹھنے کا بڑا موقع ملتا رہا ہے. اور میں نے پچھلے مہینے 2 مہینے پہلے میں نے جناب عارف پرویز نقیب صاحب، پاکستان کے بڑے منجے ہوئے اور سیزن شاعر ہیں ریکگنائز، اور ایک اور ہمارے دوست تھے لاہور سے، ان کے ساتھ ہم نے 3 پروگرام کیے ہیں جس پہ ہم نے صرف عبرانی شاعری پہ، اور عبرانی شاعری جو ہے وہ کس طرح پاکستانی کانٹیکس میں اس کو ہم کن چیزوں، کن اصناف شاعری کی کن اصناف کے ساتھ ہم ان کو پیرل کر سکتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اس پہ کوئی مستند شاعر جو ہے وہ زیادہ میرے خیال میں اس پہ کامنٹ کر سکے گا کہ شاعری کی کون سی اصناف ہے جو اس کے ساتھ جو ہم پیرل کر سکتے ہیں. لیکن آپ کی بات درست ہے کہ عبرانی شاعری کا جو پیرلزم ہے، جو ایکروسٹک ہے، یا عبرانی شاعری کے جو تھیمیٹک ریپیٹیشن جو اس کے اندر آتی ہے، وہ ہم ابھی پاکستان کے اندر جو ہمارا کانٹیکس ہے، آلدو چونکہ ہم ایسے کانٹیکٹ میں رہتے ہیں جو ہائیلی انفلوئنس اسلامک کانٹیکسٹ ہے، اور ہمارے پاس پرشین اور عربک اور جو مڈل ایسٹرن پوئٹری کی جو اصناف ہیں اس کا ہمارے ہاں کافی زیادہ کہنا چاہیے کہ اس کا ذکر اس کے اصناف ملتی ہیں. لیکن خاص طور پر پنجابی زبور جو ہے اس میں ہم کتنا انصاف کر پائے ہیں، یہ پادری امام الدین شہباز صاحب نے، چونکہ جیسے انہوں نے ذکر کیا ہے پادری امام الدین شہباز صاحب کے پرسنل بیک گراؤنڈ کا، جو کہ شیعہ بیک گراؤنڈ سے آئے تھے، اور شیعہ بیک گراؤنڈ میں سے ہوتے ہوئے مطلب جو ان کی اپروچ تھی، جو ٹرمز انہوں نے استعمال کی ہیں، یا جو شاعری کا جو نوحے کا یا ماتم کا جو انہوں نے پوئٹری یوز کرتے تھے، اس کا انہوں نے ذکر کیا ہے. دلچسپ بات یہ ہے، آپ نے ذکر کیا ہسٹری کا، تو میں ایک اور چیز یہاں پر ایڈ کرتا چلوں کہ یہ بڑا اچھا کام کیا انہوں نے کہ جو کمیٹی بنی تھی ایکچولی، اور 2 کمیٹیاں بنی ہیں. دلچسپ بات یہ ہے زبوروں کے اوپر کام کرنے کے لیے، اردو مضامیر کا، پھر اس کے بعد پنجابی مضامیر کا، پھر اس کے بعد جو عبرانی شاعری کو جو لٹریری
साइड को चेक करते थे, उसके बाद जो म्यूजिकल साइड को चेक करते थे। ये दिलचस्प बात है। एक और बड़ी अहम बात जो मैंने इसमें नोट की, वो ये है कि जो म्यूजिकल एस्पेक्ट था और जो 1908 का जो तर्जमा हमारे पास, जो 1908 का जो वर्जन छपा है, उसके पीछे सारा काम खवातीन का है। यानी जी, म्यूजिक से लेकर बिल्कुल। पूरी कमेटी जो है, वो पीछे खवातीन का काम है। आप ये पढ़ेंगे, आप हैरान रह जाएंगे कि उन मिशनरी खवातीन ने कितना हार्ड वर्क किया इसके पीछे, और ट्रैवल जी, करके जी, बनारस जाकर उसको छपाया है सारा। सो पोइट्री पे हम इस पे भी थोड़ा सा, मैं जब इसकी मिसियोलॉजिकल जो उन्होंने कुरानिक जो उन्होंने एंगेज किया है, ओरालिटी और जो पैरलिज्म दिया है कुरान शरीफ की, जो आज जो जो सब्जेक्ट है, थीम है, उस पर हम बात करेंगे। पर सब हमने इसकी इससे बात तो की है इसकी स्ट्रेंथ के ऊपर और इसकी कहना चाहिए कि कंट्रीब्यूशन के ऊपर, जो ये एकेडमिक कंट्रीब्यूशन है पंजाबी ज़बूरों के हवाले से। आपके ख्याल में इसकी जो वीकनेसेस हैं, जो इसमें गैप्स हैं, आपकी रिजर्वेशन उनके बारे में क्या है? मैं ये समझता हूँ कि हैं कई कुछ हैं गैप्स जो मैं एज ए रीडर जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि इस किताब में हो गई। पहली तो बात ये मैं कह लूँ वीकनेस ये है कि ये काफ़ी महंगी किताब बनी है इस हिसाब से। मैं कह रहा हूँ कि दूसरी किताबों के कंपैरिजन में, और ये इसकी वजह एक हो सकती है कि इसकी पब्लिकेशन इतनी ज़्यादा नहीं है या इसकी सर्कुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं है, इसलिए जो पब्लिशर्स हैं वो किताब की कीमत ज़्यादा रखते हैं ताकि वो अपना जो रेवेन्यू है वो तो कम से कम वापस ले जितना है या उससे कुछ। तो ये शायद एक वजह हो सकती है कि इसकी कीमत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा भी नहीं, लेकिन ये इतनी कम भी नहीं इसके कंटेंट के हिसाब से। तो ये तो एक कह लें एक हिसाब से मेरा जो है रिज़र्वेशन है। दूसरी बात जो है, बतौर रीडर मैं समझता था कि जिस चीज़ पे उन्होंने अपने कंक्लूजन में जिस 2 चीज़ों को उन्होंने हाइलाइट किया या पॉइंट आउट किया है, मैं समझता था कि इस किताब में वो चीज़ें होनी चाहिए थी, वो चैप्टर्स होने चाहिए थे। लेकिन उन्होंने कहा है कि वो अगले जो प्रोजेक्ट में उनको करेंगे, तो मुझे लगता ये है कि शायद पब्लिशर के एडवाइस पे या उन्होंने इसको कमर्शियल पॉइंट ऑफ से देखा है और इसको वो इन्फॉर्मेशन इसमें दी नहीं है। मिसाल के तौर पर वो अपने कंक्लूजन में ये कहते हैं कि ये मैं आपके सामने उनको देखता हूँ ये। वो कहते हैं जी कि नेक्स्ट वॉल्यूम सिंपली स्टडीज द लिंग्विस्टिक एंड ट्रांसलेशनल एस्पेक्ट्स ऑफ पंजाबी सॉल्टर। तो मैं ये समझता था कि इसको पेज इसमें पेज शामिल होना नंबर चाहिए पेज था। नंबर बताइएगा, पेज नंबर क्या था? पेज 100 143 143, ओके। 143 और उसका जो आप कह लें कि पहला पैराग्राफ जो है उसमें ये इन चीज़ों का ज़िक्र ओके, ला हाँ से ठीक है, है। सेकंड लाइन, हाँ सेकंड जी, लास्ट। हाँ जी। तो वो है एक एक तो बात ये है कि इसमें कहते हैं कि नेक्स्ट जो वॉल्यूम है फिर वो कहते हैं टेक सिग्निफिकेंट क्वेश्चन सच एज इज द पंजाबी ट्रांसलेशन ऑफ द ज़बूर इन अकॉर्डेंस टू द ओरिजिनल टेक्स्ट ऑफ द ओल्ड टेस्टामेंट। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बात भी इस किताब में डिस्कस होनी चाहिए थी जहाँ हिस्टोरिकली या जिसको अब मैंने कहा था ना कि टच करके बस गए हैं, उनको डिटेल नहीं लिखा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये चीज़ भी इसमें शामिल होनी चाहिए थी। अ, क्योंकि वो खुद कहते हैं दिस इज एन एक्सट्रीमली वाइटल एंड मोस्ट रेलेवेंट क्वेश्चन इन द प्रेजेंट सिनेरियो ऑफ द चर्च इन पाकिस्तान। तो अगर ये इतना रेलेवेंट और इतना अहम वाइटल है तो दैट शुड हैव बीन इंक्लूडेड इन दिस बुक। फिर वो आगे चल के कहते हैं जी कि मैं ना it examines the Zabur in light of translation studies and surveys any linguistic barriers। तो ये क्यों इसमें शामिल नहीं है वो उन्होंने बताया कि अगले वो एक वॉल्यूम में करेंगे, लेकिन मैं अगर बतौर रीडर पढ़ता हूँ और मैं इसकी इतनी कीमत अदा करता हूँ तो मैं फिर देखना चाहता था कि इसमें ये चीज़ें जो अगर वाइटल हैं तो क्यों शामिल नहीं की गई। फिर कहते हैं कि फ्यू एरियाज मेंशन्ड अबव फॉर द फ्यूचर स्टडी ऑन ज़बूर इज अ स्मॉल एंडेवर। चलो ठीक है। लेकिन ये जो है कि पंजाबी ज़बूर में डॉक्टर इमाम मोहम्मदीन शहबाज की जो एक नॉलेज है उसके कंट्रीब्यूशन वाज अ ब्यूटीफुल साम्स टू द पंजाबी स्पीकिंग कम्युनिटी वर्ल्ड वाइड।
in their own language. There are, of course, many more characteristics of Punjabi Psalter that need to be explored. تو یہ کون سے اور آسپیکٹس ہیں ان کا ذکر بھی کر دیتے یا ان میں سے کچھ ایک دو چند ان کا اگر اس کتاب میں ذکر کرتے تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ کتاب اور زیادہ بہتر آڈینس کے سامنے آ سکتی تھی. تو اس لیے میری یہ ایک ریزرویشن ہے کہ کیوں یہ چیپٹرز اس میں شامل نہیں کیے گئے. پھر اس میں کچھ کلیمز ایسے کیے گئے ہیں جن میں یا پہلی بات میں یہ کر لوں کلیمز کے علاوہ کہ اس میں جو پنجابی زبان کے بارے میں سٹگمیٹائزیشن ہے کہ اس کے بارے میں لوگ کس طرح سے سمجھتے ہیں جو پنجابی بولتا ہے یا پنجابی سکھانے کے بارے میں، تو اس پہ تو میں بہت ایگری کرتا ہوں، فلی ایگری کرتا ہوں ان کے ساتھ. لیکن پنجابی جو نیو ٹیسٹمنٹ ہے یا بائبل کی جو ٹرانسلیشن ہے اس میں اتنی زیادہ لمبی بات کرنا اتنا ایک چیپٹر میں یہ سمجھتا ہوں دیٹ واز آلموسٹ ارریلیونٹ. یہ ایک دو صفحے میں بھی کی جا سکتی تھی بات، اور اس کی جگہ یہ جو ایشو انہوں نے کہا وائٹل ہے وہ چیپٹر اس میں ڈالا جا سکتا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ انفارمیشن جو ہے یہ پنجابی اگرچہ انٹرسٹنگ ہے لیکن میرے حساب سے وہ نان ایشو تھا جو اس کتاب میں ڈال دیا گیا ہے اس کی لینتھ بڑھانے کے لیے شاید. جی بہت بہت شکریہ فارغ صاحب، آپ نے جن ایلیمنٹ کی طرف اشارہ کیا ہے جو آسپیکٹ انہوں نے بیان کیے ہیں. میں جب اس کتاب کو جب میں نے دیکھا تو مجھے اس میں ملٹی ڈائمینشنل ونڈوز نظر آئی ہیں. اور اچھا وہ ونڈوز ہر ایک ونڈو بڑی اٹریکٹیو ہے. آپ جو بھی ونڈو کھولتے ہیں نا مطلب دل کرتا ہے کہ بندہ ادھر چھلانگ لگا دے یہاں جا کر دیکھے کہ آگے کیا ہے. لیکن چونکہ وہ صرف ونڈوز ہیں دے آر ناٹ گیونگ یو ایکسیس جو آپ نے ذکر کیا نا کہ بہت ساری چیزوں کا. تو میرے نزدیک ایک تو یہ بھی ایک اس کا آسپیکٹ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے اس میں کم ایک والیوم میں یا کم وقت میں بہت ساری چیزوں کو جسے کہنا چاہیے نا اپنے ہاتھ رکھے ہیں بہت ساری چیزوں کے اوپر. دوسرا کہ مجھے ایک اور چیز اس میں ابھرتی ہوئی جو کنکلوژن میں بھی میجورٹی پارٹ انہوں نے لنگوسٹک پہ دیا ہے، ٹرانسلیشن پہ دیا ہے، اور اس کی جو لٹرری ہے اس کی جو ہبرو ہے اس کے اوپر دیا ہے. لیکن کیا کہنا چاہیے کہ جو میرے نزدیک اگر وہ کسی ایک تھیم کو ہی ذرا زیادہ ڈیپ کرتے نا ڈیپر جاتے ڈیپر ویل میں جاتے تو یہ مزید چاہے وہ لنگوسٹک لے لیتے. ہسٹوریکل انہوں نے بڑا اچھا کیا ہے کیونکہ ذرا وہ ہسٹری ہے دیٹس آل ڈاکیومنٹڈ، اور وہ ڈاکیومنٹس لٹرری ریسورسز کی بنیاد پر جو ہے وہ انہوں نے اس پر ریسرچ پیش کی ہے. ایک اور چیز جو میں نے دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ اس کتاب میں جو میتھڈالوجی ہے جب ہم ریسرچ کرتے ہیں جو کہ کوالیٹیٹیو کوانٹیٹیو جو لوگ پوسٹ گریجویٹ ریسرچ کرتے ہیں ان کو پتہ ہے دونوں ریسرچ کیا ہے. لیکن کوالٹیٹیو ریسرچ یہ ہوتی ہے کہ جس میں آپ فیلڈ ریسرچ کرتے ہیں، جس میں آپ کا جو ڈیٹا کلیکشن ہوتا ہے وہ لٹرری ریسورسز آپ پڑھتے ہیں اپنے بیک گراؤنڈ نالج کے لیے. لیکن جو آپ کا کنٹریبیوشن ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جی آپ نے جب فیلڈ ریسرچ کی ہے، ایتھنوگرافک سروے کیے ہیں، آپ نے جب لوگوں کے انٹرویوز کیے ہیں اس فیلڈ سے ریلیٹڈ، اور ان میں جو لوکل فریش وائسز ہیں وہ اس میں کتنی شامل ہوئی ہیں، اور اس کے بعد آپ ایک تھیوری ڈیولپ کرتے ہو اور اس تھیوری کی بیس کے اوپر آپ اپنے ریکمنڈیشنز اور اپنا کنکلوژن جو آپ کی طرف سے کنٹریبیوشن ہوتا ہے فار دا فردر اسٹڈی. فار سم ہاؤ مجھے اس کے اندر کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوالٹیٹیو ہے یا کوانٹیٹیو ہے، مجھے یہ لگتا ہے کہ اٹس مور لٹرری ریسورسز بیسڈ ریسرچ، اور اس وجہ سے اس میں جو کوالٹیٹیو آسپیکٹ ہے وہ اس میں اتنا زیادہ انفلوئنس نظر نہیں آتا. اور شاید یہی وجہ ہے کہ اس میں بہت سارے آسپیکٹ ہمیں جو ہے 5 سے 6 مختلف ونڈوز نظر آتی ہیں جو کھلتی ہوئی نظر آتی ہیں. لیکن ہاؤ ایور اس میں جو چونکہ میں لنگوسٹک کی طرف آپ نے ذکر کر دیا ہے، پنجابی لینگویج پہ جو لوگوں کے جو آسپیکٹ ہے وہ ذکر کر دیا، میں اس پہ جو اس کی جو مشنل اور اس کی جو ورشپ اینڈ وٹنس کی جو ذکر ہے وہ میں اس کی طرف آؤں گا. انہوں نے جیسے ذکر کیا ہے اپنے کنکلوژن میں کہ جی اٹس این ایکسیلنٹ ایگزامپل، پیج نمبر 131 سیکنڈ پیراگراف شروع ہو رہا ہے. The Psalms in Punjabi are an excellent example of contextualized form of Christian worship. Yes, agree 100%. اور اس پہ بڑا اچھا انہوں نے جو ہے بات کی ہے spiritual needs اور their style of music. چونکہ میں being a musician ہوتے ہوئے اور جو زبوروں کے حوالے سے میرا جو اپنا کام ہے، میں اس پہ بھی تھوڑی دیر میں کمنٹ کروں گا. ایتھنومیوزیکولوجیکل اور میسیولوجیکل جو میرا ڈسرٹیشن ہے اس پہ میں بات کروں گا. لیکن جب انہوں نے ذکر کیا ہے اسٹائل آف میوزک کا تو میرا خیال ہے کہ چونکہ یہ لٹرری ریسورس بیس ہے
اور مجھے ڈاکٹر صاحب کا چونکہ میں پرسنل زندگی میں ان سے کبھی نہیں ملا تو مجھے اتفاق نہیں ہوا، تو مجھے نہیں پتا کہ ان کی میوزیکولوجیکل یا میوزیشین شپ کی کیا اپروچ ہے جب وہ پنجابی زبوروں کی میوزک پہ بات کرتے ہیں، چونکہ اس میں انہوں نے صرف اشارہ دیا ہے، اس کی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں گئے ہیں، اس کی کمپوزیشن پہ، اس کی راگداری میں اور اس کے لٹرجیکل یوز کے اوپر بھی انہوں نے تھوڑا سا صرف اس کے اندر ذکر کیا ہے کہ کلیسیاں اس کو یوز کرتی ہیں۔ اس کے بعد جو امپورٹنٹ چیز ہے جو میری اپنی انٹرسٹ کی بات ہے، اور میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے اس میں جن چیزوں کو ڈیل کیا ہے، نمبر 1 وہ کہتے ہیں جی کہ the missiological study of the Muslim friendly terms ہیں جو انہوں نے اس میں ذکر کیا ہے، پیج نمبر 133 کے سیکنڈ پیراگراف سے وہ شروع ہوتا ہے، اور مسلم فرینڈلی ٹرمز میں انہوں نے نوشن آف poetic psalms in the Punjabi psalm as a bridge building in psalms that is commendable۔ تھینک یو ڈاکٹر صاحب، آپ نے اس چیز کو ری ایشیور کیا ہے۔ دوسرا، جب وہ مسلم فرینڈلی چیزوں کی ٹرمز کی بات کرتے ہیں نا، جب اور ایکسپریشن کی بات کرتے ہیں، تو انہوں نے ذکر کیا جی کہ شیئرڈ کہ مسلم اینڈ کرسچن شیئرڈ لنگوسٹک اینڈ کلچرل کامنالٹیز، یس ڈو۔ اس لیے آپ دیکھیں گے بائبل مقدس کے ترجمے میں بھی، آلدو بائبل مقدس کا ترجمہ 1930 کا ہوا اس کے بعد اس پہ کام ہی نہیں ہوا، تو ساری بات تو ویسے لینگویج چینج ہو جاتی ہے، تو یہ بھی ایک اسپیکٹ جو ہے کرنا چاہیے پاکستان بائبل سوسائٹی کو بھی۔ تو جی ڈاکٹر صاحب پرپوز کرتے ہیں کہ مسلم فرینڈلی ٹرم پیج نمبر 81 پہ لسٹ دی ہے انہوں نے، اور انٹرٹیکچوالٹی جو ہے یہ انہوں نے بڑا اچھا اسپیکٹ انہوں نے اس میں ڈالا ہے، انٹرٹیکچوالٹی ان the Psalms in the Quran and Hadith پیج نمبر 84 پہ۔ تو قرآن اور حدیث کے اندر جو انٹرٹیکچوالٹی ہے وہ ایک انہوں نے جو اس میں ایڈ کی ہے۔ تو اب مجھے نہیں پتا کہ اس دسا لوگ اس کو کیسے دیکھیں گے، فار سم ہاؤ کچھ لوگوں کے لیے شاید یہ اسٹیپنگ سٹون ہو، اور ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے لیے سلپری سٹون بھی ہو، جو بہت زیادہ کنزرویٹو یا سمجھیں گے نہیں یہ ہمیں انگیج نہیں ہونا چاہیے، یہ ایسے ٹرمز یوز نہیں کرنے چاہیے، تو یہ دونوں ہیں۔ لیکن چونکہ دس از اے کانٹیکسچوائز ورک، اس لیے ہمیں ہر چیز اپنے کانٹیکسٹ میں اور اپنے کلچر میں دیکھنے کی۔ میں نے چند لسٹیں بنائی ہے جس میں انہوں نے ذکر کیا ہے اسلامک انگیجمنٹ کے حوالے سے، مسلم اپولوجسٹ اینڈ دی سامز 88 پیج نمبر پر ذکر کیا ہے، پوئٹک فارم جس میں انہوں نے فوک اینڈ مسٹک پنجابی پوئٹری آپ نے ذکر کیا محمد بخش کا، اور میرا خیال میں انہوں نے شاید بلے شاہ کی کافی کا بھی ذکر کیا ہے، یا چند ایک اور انہوں نے جو صوفی پوئٹ ہیں پنجابی کے صوفی پوئٹ کے ہیں ان کا انہوں نے باہو کا ذکر کیا، اقبال باہو، سوری ہاں اقبال باہو، اس کا انہوں نے ذکر کیا پیج نمبر لال شاہ کا بھی، ہاں جی 88 سے لے کر 91 تک جو ہے اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے۔ انہوں نے جو پوئٹری کی ہم بات کر رہے تھے پنجابی سہ حرفی جو ہے نا، جسے ہم قطع میں تو 4 ہوتی ہیں، 4 لائنیں ہوتی ہیں، لیکن سہ حرفی ہے، 2 لائنوں کے بعد پھر تیسرا جو ہے وہ ریفرین کے ساتھ آتی ہے۔ جی اس پہ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاں، یہ جو میرا خیال جو ہے یہ آتی ہے اس کے قریب ایکراسٹک پوائنٹ کے ساتھ، کیونکہ یہ سر جو ایک الفابیٹ سے شروع ہوتی ہے اس کی 3 لائنیں میرا خیال چلتی ہیں، پھر آگے دوسرے جو ہے وہ چلتی ہے دوسرے الفابیٹ سے، تو یہ زیادہ جو عبرانی کے جو ہے صنف ہے ایکراسٹک، اس کے نزدیک زیادہ میرے خیال سے آتی ہے، کیونکہ ایکراسٹک میں بھی ایک الفابیٹ سے وہ شروع ہوتی ہے، ایک آپ کہہ لیں لائن یا 2 لائنز ایک ہی سے کرتے ہیں، تو اس طرح سے آگے چلتا ہے وہ الفابیٹ کے ذریعے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے مسٹیسزم اینڈ سام، یعنی ایچ اینڈ ایوری سبجیکٹ جو انہوں نے اس میں جس کو انہوں نے ہلکا پھلکا جسے کہنا نا اسٹرم دیا ہے گٹار کے اوپر جب کرتے ہیں نا یا تاردار سال کو صرف چھیڑتے ہیں جب، تو انہوں نے چھیڑخانی ضرور کی ہے، میں میوزیکل ٹرم یوز کر رہا ہوں جی، اس کو نیگیٹو میں مت لیجیے گا، کہ جب ساز کو چھیڑا جاتا ہے نا تو ترب جسے کہتے ہیں یا ہلکا سا اسٹرم جو ہوتا ہے، تو ایچ اینڈ ایوری سبجیکٹ جو انہوں نے اس میں اسٹرمز کیے ہیں، پنجابی سہ حرفی پوئٹری ہے، مسٹیسزم ہے، صوفیزم ہے، فارم اینڈ سٹائل ہے، قوالی کا انہوں نے ذکر کیا ہے، چونکہ قریشی ریگولر قریشی کا بڑا کام ہے پاکستان میں اور انڈیا میں قوالی کے حوالے سے، لیکن انہوں نے ایتھنو میوزیکولوجیکل اسپیکٹ کو دیکھا ہے، دیٹ از ناٹ ایکچولی ریلیجیس اسپیکٹ۔ اس کے بعد انہوں نے سلیکٹو کامن تھیمز جو ہیں وہ دیے ہیں جو کہ قرآن کے ساتھ ہے۔ نمبر 1 پریز، حمد و ثنا، خدا کی تعریف، خدا جو ہمارا خالق ہے۔ نمبر 2 خدا رازق ہے، ہمارا رزق دینے والا ہے۔ الحاکم ہے، وہ المالک ہے۔ الرحمن الرحیم ہے، اور پھر نوحہ جو لیمنٹ ہے، ماتم جو ہے، اس کو انہوں نے ریلیٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ سو میرے نزدیک ایز اے میسیولوجیکل ریسرچر ہوتے ہوئے یہ جو انہوں نے میسیولوجیکل اسپیکٹ دیے ہیں کانٹیکسچوائز سام کے ساتھ، تو یہ ہماری وٹنس جو ہے، ورشپ کو تو ذکر کیا انہوں نے، لیکن ورشپ کا جو میوزیکل اسپیکٹ ہے وہ ٹوٹلی مطلب اس میں شامل نہیں ہے، ظاہر ان کا لینز نہیں تھا۔ میجر فوکس ان کا جو مجھے جو بڑا چنک اس بک میں جو سب سے مین فوکس ہے وہ 2 ہیں۔
नंबर 1 क्योंकि पहले किताब का निस्फ़ से ज़्यादा हिस्सा जो है, वो हिस्ट्री के ऊपर है, तारीख़ के ऊपर है। जी, किन्होंने क्या काम किया, कमेटी कौन थी, उनकी तस्वीरें हैं, उनकी पूरी हिस्ट्री है। सो 3 चैप्टर उसके ऊपर दिए गए हैं। उसके बाद फिर जो करंट यूज़ है वर्शिप के हवाले से, फिर उसके बाद हल्का-सा ज़िक्र किया है उन्होंने जो जो मिशनल जो मैंने आपके सामने 5 चैप्टर है, उसको ज़िक्र किया है। अगेन जो छठा चैप्टर और फिर कंक्लूजन के अंदर भी आप एग्री करेंगे अगर जब आप पढ़ेंगे, तो ज़्यादातर जो फ़ोकस है वो लिंग्विस्टिक के ऊपर। तो मुझे यूँ लगता है कि डॉक्टर साहब का जो मेजर काम है या जो मेजर उनका जो इंटरेस्ट या इंक्लिनेशन है, वो ज़्यादातर उनकी जो है वो लिंग्विस्टिक एस्पेक्ट के ऊपर है और समहाउ उनकी ट्रेनिंग या बैकग्राउंड होगा बाइबल ट्रांसलेशन में के अंदर, जिसकी वजह से उन्होंने ज़्यादा फोकस जो है वो सोशियो कल्चरल लिंग्विस्टिक के ऊपर उन्होंने ज़्यादा फोकस किया है। और लेकिन ये किताब बहुत अहम किताब है और इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन हो सकता है हमारे पाकिस्तान की इबादती और ख़ासतौर पर मज़ामीर की तारीख को समझने के लिए। सो पारिक साहब आप इस पे कुछ और कहना चाहेंगे? हाँ जी, आपने दुरुस्त ज़िक्र किया है। मैं ये समझता हूँ काफ़ी चीज़ें कही जा सकती हैं लेकिन टाइम की वजह से शायद हमें इसको इतनी लेंथ में नहीं करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जी कुछ चीज़ें जो आपने म्यूज़िकोलॉजी की बात की है इसकी कि म्यूज़िक उन्होंने ज़िक्र किया कि वो हारमोनियम वग़ैरह बजाते हैं थोड़ा बहुत शायद इस हद तक। लेकिन कितना ज़्यादा वो म्यूज़िक को समझते हैं ए टोटल गेस मेरा भी। तो मैं उस लिहाज़ से मैं नहीं कहूँगा कि वो कितना जानते हैं म्यूज़िक को, उस पे मैं बात नहीं करूँगा। लेकिन ये बात ज़रूर है कि उन्होंने कुछ रागों का ज़िक्र किया है, ज़बूर को उन्होंने कहा है कि जी ज़बूरों के तासुर के हिसाब से रागों का इंतख़ाब किया गया था। फिर उन्होंने मतलब ज़िक्र किया है कि जी जैसे रागमाल कौन-सा है वो सुबह को गाया जाता है। अगरचे उन्होंने कोट किया है लेकिन किताब में ये ज़िक्र मिलता है। हालाँकि जहाँ तक मुझे इल्म है, शायद आप भी इससे इत्तेफ़ाक करें, जहाँ तक मैंने देखा है या पढ़ा है, रागमाल कौंस जो है सुबह का राग नहीं है। वो शाम का राग है और दूसरे पहर का राग है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये ज़बूरों के लिए ये ज़रूरी है क्योंकि मैं समझता हूँ ज़बूरों ने रागों को उनकी टाइम की कैद से निकाल दिया है और ये बड़ी खूबसूरत बात है क्योंकि आप जब जो भी आप ज़बूर गाएँ, जिस वक़्त भी गाएँ, वो अच्छा लगता है रिगार्डलेस वो राग किस वक़्त का है। लेकिन चूँकि म्यूज़िक की बात हुई है तो इसलिए मैं ये कहना चाह रहा था कि उन्होंने ज़िक्र किया कि 24वाँ ज़बूर है जो वो एक ख़ास राग पे जो है वो कह लें कि जैसे वो कहते हैं हिंदी में आधारित है, उस पे बेस किया गया है। लेकिन और दूसरे ज़बूरों का ज़िक्र किया दरबारी में, लेकिन ज़बूरों के कितने हिस्से हैं पंजाबी में आप जानते हैं कितने हिस्से हैं। कोई एक हिस्सा किसी का ज़िक्र करते हुए कि कौन-सा हिस्सा है, तो इससे मुझे अंदाज़ा होता है कि उन्होंने थियोरेटिकली वो जानते हैं, लेकिन म्यूज़िक को शायद इतना वो नहीं इस लिहाज़ से समझते लिहाज़ा उन्होंने इस पे इतना ज़्यादा ज़िक्र नहीं किया रागदारी का। ये हालाँकि मेरे हिसाब से ये बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छा एस्पेक्ट है क्योंकि इससे जो कंट्रीब्यूशन है जो है पंडित राधा कृष्ण का कि किस तरह से उन्होंने सोचा उसको किस राग में किस ज़बूर के तासुर को बुनियाद पर उसको करना चाहिए, ये अलग एक होगी स्टडी मेरे ख़्याल में। इसको थोड़ा-सा और ज़्यादा ज़िक्र करते तो ये ज़्यादा दिलचस्पी का बायस होता, क्योंकि इसकी जो जो ऑडियंस है, रीडरशिप है, वो और ज़्यादा बढ़ जाती। म्यूज़िक के लोग भी जो है, इसको शौक शौक से पढ़ते। ठीक है? और फिर ये जैसे ये इन्होंने ज़िक्र किया है कि जी बाइबल का अब तक कोई वो तर्जुमा नहीं हुआ या उसपे रिविज़न नहीं हुई, तो मैं ये समझता हूँ कि शायद ये भी इतना दुरुस्त नहीं है क्योंकि मेरे पास 2 जो हैं एडिशन हैं। एक तो पुराना है जिसका आपने ज़िक्र किया है, लेकिन दूसरा बाइबल स्टडी नहीं है, ग्रीन वाला ये एडिशन है ये मेरे पास, जो है जिसमें उन्होंने कुछ लैंग्वेज में फ़र्क लफ्ज़ इस्तेमाल करने की कोशिश की है या दूसरे लफ्ज़ों में कहें कि इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश की है। तो मैं ये समझता हूँ बतौर रिसर्चर शायद उन्होंने मिस कर दिया कि ट्रांसलेशन पर उर्दू में अब तक कोई काम नहीं हुआ या एडिशन नहीं आया। रोमन कैथोलिक का उन्होंने ज़िक्र किया कि रोमन कैथोलिक तर्जुमे में तो वो होता रहता है उनका 10 साल बाद या कुछ इस तरह से। लेकिन प्रोटेस्टेंट ट्रांसलेशन में ये एडिशन नहीं आया। लेकिन ये मेरे हाथ में एडिशन है और मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। तो मैं ये समझता हूँ इस लिहाज से ये दुरुस्त शायद दावा नहीं है कि बाइबल की ट्रांसलेशन पे इस तरह से काम नहीं हुआ। जी।
जी, मैं इस बात से भी एग्री करूंगा, चूंकि लिंग्विस्टिकली हम इस पे ज्यादा फोकस नहीं कर रहे, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि जो उनका प्रपोजल है ना, जो उन्होंने कहा है कि जी ज़बूरों के ऊपर फ्रेशली सिर्फ मज़ामीर की किताब जो है पंजाबी में भी और उर्दू में भी अगर है, उस पे फ्रेश ना सिर्फ, मैं तो एक कदम आगे जाता हूँ, मैं कहता हूँ जी कि ना सिर्फ फ्रेश पोइट्री आनी चाहिए, फ्रेश वर्ड्स आने चाहिए, फ्रेश कॉन्सेप्ट आने चाहिए, बल्कि फ्रेश मेलोडीज भी आनी चाहिए, नई धुनें भी आनी चाहिए, ताकि नया म्यूजिक जो है उसको लोग कर तो रहे हैं, लेकिन यह है कि वो रीअरेंज करते हैं मेजर ट्यून के ऊपर ही रहते हुए, जो 100 साल पहले हुई थी राधा किशन ने जो की थी, और उसी को वो दोबारा से मॉडर्नाइज करते हैं, सिर्फ मॉडर्न इंस्ट्रूमेंटलाइजेशन के जरिए। ज़बूरों की नई कॉम्पोजिशन जब हमारे पास नहीं आई, जो मैं चैलेंज देना चाहूंगा जी बहुत सारे लोगों को जो म्यूजिशियनशिप में है, कि आप पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में रहते हुए जो इस वक्त कंटेम्प्रेरी स्टाइल है उसमें भी मज़ामीर को लेकर आए। हमने अपने ज़बूर फेस्टिवल, पारिस साहब जानते हैं, 10-12 सालों से जो हमने पाकिस्तान में शुरू किया था, उसमें हमने नौजवानों को और जो थोड़े से जो कंटेम्प्रेरी स्टाइल के थे उनको हमने टेक्स्ट दिए थे जी कि आप इन टेक्स्ट को कंपोज करके लाएं, रादर देन कि आप उन्हीं धुनों के ऊपर बार बार उनको व्हील को री इन्वेंट ना करें, बल्कि नया काम, कोई नई चीज लेकर आए ताकि वो भी यंग जनरेशन में जो है वो मुतारफ कराई जा सके। जहां तक फारिस साहब आपने बात की है म्यूजिकोलॉजी के हवाले से राधा किशन की और कमेटी का, मेरा ऑब्जर्वेशन ये है कि कमेटी का मेजर फोकस जो था वो लिटरेरी कंटेंट का ट्रांसलेशन था, ना कि म्यूजिकली किन रागों में या किस में वो कर रहे हैं। तो ये मेरे नजदीक ये है कि मेजर पर्पज ये था कि जो क्लिसिया जहाँ जो लोग कन्वर्ट हो रहे हैं, उन लोगों को उनके हाथों में उनकी अपनी जुबान में जो है वो हमदिया किताब होनी चाहिए, ताकि वो उनके साथ मिलकर उनकी जुबान में गा सकें। चूंकि जो म्यूजिशियन था वो चूंकि हिंदू बैकग्राउंड से था, और जो भजन और जो जो हिंदू मिथोलॉजी के अंदर जो या जो रागदारी थी वो ऑलरेडी उन्होंने उसको इस्तेमाल किया, दैट इज अगेन कॉन्टेक्चुअलाइज अप्रोच, हाईली कमेंडेबल। लेकिन अब हमारे पास बहुत सारे रिसोर्स हैं, 100 साल के बाद हमारे पास म्यूजिशियन बड़े अच्छे हैं, सिंगर बड़े अच्छे हैं, आर्टिस्ट बड़े अच्छे हैं, पोइट हमारे पास अपने हैं। वो तो पहली जनरेशन थी, बहुत कम रिसोर्सेज थे, ऑरली लिटरेट लोग थे, या वेस्टर्न लिटरेसी के हवाले से बहुत कम लोगों को पता था, इस लिहाज से ये काम है। लेकिन इस हवाले से मेरा ख्याल है कि बहुत सारा काम किया जा सकता है, और मेरा अपना जो डिजर्टेशन है वो इन दो चीजों को फोकस करता है। ये अच्छी बात है। इसलिए मेथोडोलॉजिकल जो इफेक्ट आपने कहा ना कि आप उस पे फोकस कर रहे हैं। जो लेकिन जो अभी आपने बात की है कि जो कमेटी थी उसका शायद लगता है उनका फोकस था लिटरेरी, और उनकी जो टारगेट ऑडियंस थी, इस्तेमाल करने वाली ऑडियंस थी, वो थे जो इलिटरेट न्यू कन्वर्ट जो हो रहे थे पंजाबी थे उनके लिए। तो इस लिहाज से मैं फिर समझता हूँ सवाल ये है कि उनके ज़हन में क्रॉस रिलिजियस या जिसको मिसियोलॉजिकल कह लें, वो जो उनकी आप कह लें कि अगर फ़ोकस कितना था, इस लिहाज से तो लगता है कि उनका क्रॉस रिलिजियस फ़ोकस था नहीं। उनका फ़ोकस सिर्फ़ लिटरेरी था, और अगर क्रॉस रिलिजियस नहीं था, तो फिर क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि जी डॉक्टर तमामुद्दीन शहबाज ने डिलिबरेटली ऐसी जब करें जैसे वो कहते हैं मुस्लिम फ्रेंडली अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। तो ये दावा किस हद तक आपके ख्याल में, चूँकि आपने तो और रिसर्च करते हैं उस पे, ये किस हद तक दुरुस्त होगा? नहीं, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। इमामुद्दीन शहबाज साहब ने जिस दौर में ट्रांसलेट किया है वो सिर्फ आज के दौर का 97% मुस्लिम कॉन्टेक्स्ट नहीं था। दैट वाज हिंदू, दैट जी, वाज सिख, दैट वाज जी, मुस्लिम, एंड देयर वाज वेरी लेस क्रिश्चियन। क्रिश्चियन तो थे ही नहीं, ठीक है ना? जी, हाँ वो जी। तो पहली जनरेशन है जो आ रही है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए, तो चूंकि इमामुद्दीन शहबाज साहब जो कि खुद पर्सनली वो मुस्लिम बैकग्राउंड से आए, ठीक है, तो मेरे ख्याल में ये तो मैं और आप आज 100 साल के बाद जाकर इसको देख रहे हैं कि जी इसका आज के दौर में कौन सी चीजें फ्रेंडली हैं जो हो सकती हैं। मेरे नजदीक और आपकी जो ऑब्जर्वेशन है, पादरी इमामुद्दीन शहबाज साहब का ये इंटेंशन हरगिज नहीं था, ना कमेटी का इंटेंशन था, और ना ही, क्योंकि उनका टोटल इंटेंशन ये था कि वर्शिप कम्युनिटी की स्पिरिचुअल नीड्स को, उनकी इबादती नीड्स को, और उनकी जो रिसोर्स है अपनी जुबान में, उनकी अपनी लिंग्विस्टिक, उसको फ्राहम किया जाए।
یہ تو میں اور آپ آج چوتھی جنریشن میں آ کر دیکھ رہے ہیں نا، پانچویں جنریشن میں، کہ جی آج ہم 97% اسلامک کانٹیکٹ میں یا ڈیاسپورا جو ہے وہ اپنی آئیڈینٹی جو ہے اس کو کیسے قائم کر سکتا ہے. تو یہ میری اور آپ کی جنریشن کا کام ہے. فرسٹ جنریشن میرا نہیں خیال ان کا یہ آسپیکٹ ہو سکتا ہے. جی یہ میری سب ایک بڑی ریزرویشن تھی. پھر کیونکہ میں تو بائبل کا طالب علم ہوں، آپ کی طرح میں بھی طالب علم ہوں، اور میں جو ہے ببلیکل انٹرپریٹیشن کے حوالے سے جب دیکھتا ہوں تو اگرچہ کنٹیکسچل اپروچز ہیں وہ لوگ آج کل بہت پاپولر ہیں اور ان کو کرتے ہیں. میں تھوڑا سا اس لحاظ سے کنزرویٹو آپ کہہ لو گے کہ ہوں کہ میں جو ہے وہ لٹریری ٹیکسٹ اور جو آتھر ہے اس کی انٹینشن کو زیادہ اہمیت دیتا ہوں یا فوکس کرتا ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ دوسرے نہیں کرتے، میں اپنی صرف بات کر رہا ہوں. تو اس لحاظ سے اگر آتھر جو ہے اس کی انٹینشن یہ نہیں تھی تو اپنی انٹینشن اس پہ امپوز کرنا یا اس میں ریڈنگ ان ٹو ہز انٹینشن جو ہے یہ کس حد تک ویلڈ طریقہ ہے. یہ کویسچن ہے، میں آپ سے نہیں کر رہا، میں جنرل ایک کویسچن ہوں کہتا ہوں کہ یہ کویسچن ہے جس پہ ہمیں یا کم از کم مینشن کرنا چاہیے. جس طرح ہم ابھی بات کر رہے ہیں کہ یہ شاید ان کی انٹینشن نہیں تھی، لیکن ناؤ وی کین فرام کلچرل اپروچ کے حساب سے ہم یہ کنیکشن ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ جو ہے آج کے دور میں اس کی اہمیت کو اور زیادہ بڑھا کر پیش کیا جائے، یا اس کی اہمیت کو آپ کہہ لیں کہ اجاگر کیا جائے. نہ کہ یہ کہنا کہ ڈاکٹر شہباز نے یہ ٹرمنالوجی استعمال کی ہے اس فوکس سے کہ وہ میجورٹی کمیونٹی کو ریچ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. ہاں جی، نہیں میرا نہیں خیال کہ فرسٹ جنریشن کا یہ، لیکن ایک چیز میں اس کو یہاں پر ضرور کمنٹ کروں گا، وہ یہ ہے کہ پنجابی زبور اٹ سیلف از اے انٹر ریلیجیس پروڈکٹ. ٹھیک ہے نا؟ یس مشنری ویسٹرن مشنری اسکاٹش اینڈ امریکن نارتھ امریکن مشن کمیٹی. ٹھیک ہے. پادری مامدن شہباز لوکل مسلم پنجابی اسپیکنگ شیعہ کانورٹ poetry and Radhakishan and his team for the musicological perspective. So آپ دیکھیں گے کہ زبوروں کی کتاب obviously itself جب ہم پیچھے کی طرف مڑ کے دیکھتے ہیں تو obviously ہمیں لگتا ہے کہ جی کہ وہ دور ایسا تھا کہ جس میں جو لوگ شامل ہوئے they were beyond religious boundaries اور ان کو انگیج کیا گیا، جو کہ آج ہمارے لیے ایک ایگزامپل یا ماڈل کے طور پر ہم اس کو لے سکتے ہیں کہ چونکہ اس وقت ہوا تو ہم آج بھی کرتے ہیں. اور آج ہوا بھی، ویو اسٹوڈیو نے کیا ہے. بہت سارے مضامیر ہمارے آج بھی آپ دیکھیں گے، بہت سارے مضامیروں کی جو ریسورسز ہیں وہ مسلم سنگرز کی گائی ہوئی ہیں، مسلم پروفیشنل سنگرز کی کیسٹس کے اندر سارا کچھ موجود ہے. وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اگر ہم پروگرام کو وائنڈ اپ کریں تو دس از اے ہائیلی کمینڈیبل بک. ریسرچ ورک بہت اچھا ہے، اور ایک ہی جگہ کے اوپر جسے کہتے ہیں نا کہ 100 سال کی تاریخ کو جو ہے وہ انہوں نے کوزے میں بند کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن آلدو کوئی بھی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی، اس میں گیپس ہوتے ہیں، اس میں فردر سٹڈی کی گنجائش ہوتی ہے. اس کتاب میں بھی اور اس ریسرچ میں بھی بہت زیادہ گنجائش ہے سٹڈی کی. جیسے ہم نے ذکر کیا ہے ایتھنو میوزیکولوجیکل اور میسیولوجیکل پرسپیکٹیو کو خاص طور پر صوفی اور جو قرآن شریف اور حدیث کے نیریٹو میں جو ہے اس کو مزید ایکسپلور کیا جانا چاہیے، جو کہ میرا کام جو ہے وہ ڈیزرٹیشن جو میرا آ رہا ہے دیٹ از مور آن ٹو دیٹ کہ میوزیکولوجیکل، کیونکہ اس ریسرچ کے اندر جو کام ہے دیٹ از مور دین اے ڈزن صرف سنگرز کے انٹرویو کیے گئے ہیں کہ وہ جب زبوروں کو پڑھتے یا گاتے ہیں ہاؤ دے کمینڈ. انہوں نے جو کمپوزیشنز گائی ہیں انٹرفیتھ زبور فیسٹیول کے اوپر، نئی کمپوزیشن جو انہوں نے گائی ہیں، ان کا ان کے ساتھ ایموٹیو اور کوگنیٹیو ریلیشن شپ کیا بنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کا جو میسیولوجیکل اسپیکٹ ہے کہ قرآن شریف جو ہے وہ مزامیر کی کتاب کو، اور پھر جو اسکالرز جو انٹرویو ہوئے ہیں ان اسکالرز جو ہیں وہ اس کے اندر اس چیز کو قرآن شریف کو کیسے دیکھتے ہیں، زبوروں کے ساتھ زبوروں کا سٹیٹس کیا ہے قرآن شریف میں، اسلامک تھاٹ میں، حدیث میں. اور پھر داؤد کا مطلب آپ دیکھیں زبوروں کی کتاب کی بات اور داؤد کا ذکر نہ ہو، مطلب دیٹس خاص طور پر مسلم کانٹیکس کے اندر مطلب یہ تو ناقابل یقین ناقابل بیان بات ہے. اور خاص طور پر داؤد جو کنگ ڈیوڈ ہے ان کا اسلامک قرآن شریف میں اور پھر اس کے بعد حدیث میں اور پھر صوفی ازم میں ان کا جو ہے وہ کیا ان کا رول ہے. مطلب دیز آر آل only one aspect which is missiological and ethnomusicological aspect جس پہ میں نے فوکس کیا ہے. ڈاکٹر صاحب کا کینوس بڑا تھا، انہوں نے کافی چیزوں کو ٹچ کرنے کی کوشش کی ہے. میرا کینوس فوکس اور چھوٹا ہے، اور جس میں نے کوشش کی ہے کہ میں اس کو پھیلانے کی بجائے میں نیچے زیادہ اتروں. So that's the major difference جو کہ اس میرے کام میں آپ کو ملے گا عنقریب. ہوپ فلی مجھے امید ہے کہ آپ کے ہاتھوں میں عنقریب میری کتاب بھی اس طرح ہوگی، کبھی ہم اس پہ بھی ریویو کر رہے ہوں گے.
पर सब वो फाइनल फाइनल आमतौर कमेंट, हाँ, फाइनल हाँ, फाइनल थॉट। जी, हाँ जी, फाइनल मैं ये कहूँगा कि आमतौर पर आप समझते हैं कि ये एकेडमिक्स में यही है कि जितनी बड़ी डिग्री है, उतना बड़ा फ़ोकस जो है नैरो हो जाता है। ठीक है ना? जितनी छोटी डिग्री उसका जो है ना वो कैनवस बड़ा होता है, तो क्योंकि क्वालिटेटिव रिसर्च जो है वो रिसर्च हो ही तब सकती है जब आप ज़्यादा फ़ोकस करते हैं छोटे एरिया पे उसके, तो ये तो बात है। मैं भी आपके साथ मुत्फ़िक हूँ, ये किताब मैं समझता हूँ इज़ हाइली वैल्यूएबल बुक और इसका कम से कम आप कह लें अगर और कुछ नहीं है तो इसके हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन ही जो है ना, वो इज़ वर्थ पेइंग द प्राइस। मैंने कहा था कि ये महँगी किताब है लेकिन मेरे लिए ये तसल्ली ये बात ये है कि ये हिस्टोरिकल जो इन्फॉर्मेशन है दैट्स इज़ अ क्वाइट एक रिकमेंडेबल तो उसको लोगों को एनकरेज किया जाएगा कि डॉक्टर साहब को मुबारकबाद देनी चाहिए। उनका शुक्रिया करता हूँ मैं अपनी तरफ से कि उन्होंने इतनी मेहनत करके उसको इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा किया और लोगों को इसको जैसा तक हो सके पढ़ें ताकि वो अपने कल्चर से और अपनी हेरिटेज से कनेक्ट हो सकें। बिल्कुल जी, और मैं एक और चीज रिकमेंड करना चाहूंगा। पाकिस्तान की सेमिनरीज, पाकिस्तान के थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूशन जो हैं, आपको ये रिसोर्स अपनी लाइब्रेरीज में रखनी चाहिए। आपको डॉक्टर साहब को लेक्चर्स के लिए बुलाना चाहिए। ठीक है, हमारे पास बड़े कम लोग हैं कि जिनको वेस्टर्न वर्ल्ड, जिनकी वेस्टर्न एकेडमिक ऑथेंटिसिटी है। वो यहाँ पर वीटन जो कॉलेज है, मेरा ख्याल है वीटन कॉलेज है पर्सन, जो यहाँ पर बीटन वो, कॉलेज जी, हाँ जी, वीटन कॉलेज यहाँ शिकागो में, वो यहाँ पर एज अ गेस्ट के तौर पर भी आते हैं। सो पाकिस्तान के लाहियाती इदारों को, अच्छा, पाकिस्तान के थियोलॉजिकल फोरम्स को और पाकिस्तान की सेमिनरीज को, इंस्टीट्यूशंस को, उनको बुलाना चाहिए कि वो इस पे अपने अपने पेपर पढ़ें, अपने कमेंट्स दें, अपने लेक्चर्स दें। दूसरे नंबर पर अगर हो सके उनसे परमिशन लें या पब्लिशर से कांटेक्ट करें, इसको तर्जुमा करें अपने मुल्क में, ताकि ताकि जो लोग हाँ, मौजूद हैं बिल्कुल। वो वो इसको अपनी जुबान में, और स्टूडेंट्स जो हैं उनको इस पे मजीद काम मिल सके। डॉक्टर सारिक साहब, अगर आप प्रोग्राम देख रहे हैं या देखेंगे या कोई आपको रेकमेंड करेगा, कॉन्ग्रेचुलेशन ऑन योर वर्क, ऑन योर कंट्रीब्यूशन, मे गॉड ब्लेस यू रिचली। और हम उम्मीद करते हैं कि आपका नया काम जो बाकी आपने रिकमेंडेशन दी हैं वो भी हम जरूर पढ़ने वाले होंगे। थैंक यू वेरी मच पारी महबूब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का, आपके वैल्यूएबल टाइम का, और जितने लोगों ने हमें ज्वाइन किया है, देखें इस प्रोग्राम को, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। ये प्रोग्राम बाद में यूट्यूब चैनल पर भी अवेलेबल होगा। यू कैन फाइंड इट आउट ऑन एरिक सर्वर यूट्यूब चैनल। गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू वेरी मच।